बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें। इंग्लिश में कहते हैं देयर इज़ नेवर अ डल मोमेंट इन पॉलिटिक्स, और पाकिस्तान की सियासत के बारे में तो ये बात 100% दुरुस्त साबित होती है। अब अहम तरीन खबर आ रही है और ये प्लान है अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात, मुल्क की दूसरी बड़ी सियासी जमात मुस्लिम लीग नून का। मुस्लिम लीग नून की जानिब से ये इस वक्त प्लान ज़ेर गौर है कि साबिक़ वज़ीर आज़म मियाँ नवाज़ शरीफ जो इस वक्त लंदन में ज़ेर इलाज हैं, बल्कि इलाज के लिए गए थे, ज़ेर इलाज तो वो नहीं है, जो हालात हैं इस वक्त कोरोना की वबा के भी, फिर मियाँ साहब के भाई आ गए थे, मरियम नवाज़ को बुलाने की बात हो रही थी, तो मियाँ साहब वहाँ इलाज के लिए गए थे, ज़ेर इलाज बहरहाल नहीं है। तैयारी ये हो रही है कि ख़बर मुमकिन तौर पर आ सकती है अगले महीने के आगाज़ में किसी वक्त कि मियाँ नवाज़ शरीफ वतन वापसी का ऐलान कर दें। इस वक्त मुस्लिम लीग नून की आला तरीन क़यादत और मुस्लिम लीग नून के जो बड़े हल्क़े हैं वो इस सिलसिले में डिस्कशन कर रहे हैं और चीज़ों पर गौर कर रहे हैं कि मियाँ नवाज़ शरीफ की वतन वापसी का ऐलान कर दिया जाए। अब इस खबर से जुड़े कुछ पहलू हैं। एक, ये प्लानिंग क्या है। दो, इस ऐलान को करने की जो वजह है वो वजह क्या है। इसके लिए ग्राउंड लेवलिंग, सतह को हमवार करने का काम क्या हो रहा है, मौजूदा हालात से इसका क्या ताल्लुक़ है, और साथ ही ये कि इस वक्त मुस्लिम लीग नून के अंदर चल क्या रहा है। देखिए, इस वक्त जो है मियाँ नवाज़ शरीफ वतन वापसी का जो ऐलान जुलाई के आगाज़ में कर सकते हैं, उसकी वजह यह है कि मुस्लिम लीग नून की क़यादत को ये नज़र आ रहा है कि पार्टी की जो साख है वो गिरती चली जा रही है। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की हुकूमत एक तो वैसे ही मुश्किल मुआशी हालात में आई, फिर उसके बाद ये हुकूमत मैक्रो लेवल पर परफॉर्म कर गई। जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स हैं उसमें मैक्रो इंडिकेटर्स इस हुकूमत के बहुत बेहतर रहे, लेकिन माइक्रो पर इस हुकूमत की परफॉर्मेंस ये तस्लीम करना पड़ेगा कि जो इसके वादे थे, दावे थे, उनके मुताबिक बिल्कुल भी नहीं है। और हुकूमत ये कहती है कि वो लॉन्ग टर्म प्लानिंग के साथ चल रही है और आगे जाकर इस प्लानिंग को बेहतर करेगी। तो इन हालात के बावजूद भी जब हुकूमत ने अनपॉपुलर डिसीजंस लिए और कहा कि ये मुश्किल फैसले हैं, यह हमें करना पड़े हैं, इन हालात के बावजूद भी कि जब अवाम में हुकूमत के इन फैसलों के बायस गम गुस्सा था और मियाँ नवाज़ शरीफ की हुकूमत के जो फैसले थे उन फैसलों के नतीजे में जो सब्सिडी थी, मुख्तलिफ चीज़ें थीं, जहाँ लोगों को बज़ाहिर रिलीफ नज़र आ रहा था, तो उन फैसलों के नतीजे में लोग खुश थे। लेकिन अब अपोजिशन इन फैसलों के हुकूमत के बाद नज़र नहीं आ रही कि वो हुकूमत को टफ टाइम दे सके, डैमेज कर सके, खुद आगे आए, लोगों को बताए, इस गुस्से को चैनलाइज कर सके। ये अपोजिशन नहीं कर रही, तो उसकी अपनी साख जो है वो गिर रही है, बुरी तरह से मजरूह हो रही है। और फिर जिस तरह से मियाँ नवाज़ शरीफ बाहर गए, बाहर जाते वक्त जहाज़ में उनकी तस्वीर आई कि वो हशाश बशाश नज़र आ रहे हैं, उनके सामने फल रखे हुए हैं, फिर वो बाहर गए, यहाँ से वो एहसन इकबाल साहब से भी हाथ मिलाने के रवादार नहीं थे, बाहर जाकर वो गले मिले हैं लोगों से, और फिर उसके बाद के मामलात। तो लोग जो हैं वो खुद हुकूमत से तो नाराज़ हैं ही, अपोजिशन से भी बुरी तरह से नाराज़ हुए हैं। दूसरा, मरियम नवाज़ साहिबा को दोबारा लॉन्च किया जाएगा। जो उनका क्वारंटीन और लॉकडाउन है मुल्क की सियासत में, उसके तहत मरियम नवाज़ साहिबा को जो है एक बार फिर लॉन्च किया जाए, ये भी इस प्लान का हिस्सा है। अभी जो जुलाई का प्लान है, इसमें ऐलान किया जाएगा कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो वतन वापसी उनकी होने वाली है, और ये कहा जाएगा कि मियाँ साहब का जो इलाज है वो हुआ है या नहीं हुआ है, वतन की खातिर, अवाम की खातिर, मईशत की खातिर, हुकूमत की बुरी कारकर्दगी को देखते हुए लोगों को निजात दिलाने के लिए इस जालिम हुकूमत से मियाँ नवाज़ शरीफ जो हैं वो वापसी का फ़ैसला कर रहे हैं। अब इसमें बहुत सारे फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं, जिनमें इस पैंडेमिक की सूरत हाल में फ़्लाइट्स का दस्तयाब होना, हालात का साजगार होना, ये सब चीज़ें देखी जाएंगी, लेकिन ये प्लानिंग जो है वो इस वक्त अंडर कंसिडरेशन है। दूसरा, इस वक्त आप देखिए कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब जो हैं उनकी पॉलिसीज़ और उनकी कारकर्दगी से गो के थपकी देकर, गले लगाकर, पीठ थपक कर भेजा था मियाँ नवाज़ शरीफ ने, लेकिन उनकी कारकर्दगी से
میاں نواز شریف جو ہے وہ بالکل بھی مطمئن نہیں. ایک تو آتے ہی انہوں نے جو بیانیہ میاں نواز شریف نے بلڈ کیا تھا اسے ڈیمیج کر دیا. میاں شہباز شریف صاحب کا خیال تھا کہ وہ انٹرویو بڑا ہیلپ کرے گا لیکن اسے ڈیمیج کر دیا ہے, تو اس لیے بھی جو ہے وہ واپس آیا جائے. اور میاں شہباز شریف صاحب جو ہے ان سے خوش نہ ہونے میں دونوں میاں نواز شریف بھی اور مریم نواز شریف صاحبہ بھی, دونوں ان کی پالیسیز سے اور جس طرح سے وہ اس وقت پارٹی کو بطور صدر لیڈ کر رہے ہیں خوش نہیں ہیں. اس کا ایک ثبوت میں آپ کو دیتا ہوں. میاں شہباز شریف صاحب کی گرفتاری کے لیے جب یہ گئے ہیں نیب والے تو یہ نیب آفس میں ان کا ویٹ کر رہے تھے, یہ نکلے, پھر اس کے بعد یہ وہاں پہنچے, 1.5 گھنٹے کا وہاں سین رہا, ایس بلاک میں چھاپا, پھر خبریں آئیں کہ وہ رائے ونڈ جا رہے ہیں, میاں شہباز شریف کی تلاش میں ہیں. آج بھی عدالت کے باہر کارکن تھے, ایک پورا سین تھا, ضمانت ہو گئی. اور یہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ گرفتاری والے موقع پر آئیں گے, کارکن جمع کریں گے, ضمانت لیں گے یا گرفتاری دیں گے, یہ ان کے 2 پلانز جو ہیں وہ انڈر کنسیڈریشن ہیں. تو اس تمام صورتحال میں جو 1.5 گھنٹہ نہیں تقریباً 1.5 دن رہی, اور اس سے پہلے یہ بلڈ اپ اس کا رہا, وہ ہائی کورٹ گئے, انہیں طلب کیا جاتا رہا. مریم نواز شریف صاحبہ نے ایک بات میاں شہباز شریف کے لیے نہیں کی, ایک لفظ نہیں کہا میاں شہباز شریف صاحب کے لیے. مریم نواز شریف صاحبہ نے جو میاں نواز شریف کی تصویر آئی 30 مئی کو, تو اس تصویر پر تقریباً 140 کے قریب ٹویٹس اور ٹویٹس کے رپلائی کیے. مریم نواز شریف صاحبہ نے 28 مئی کو یوم تکبیر پر 10 ٹویٹس کیے. اس سے پہلے 28 مئی کو بلڈ کرنے کے لیے انہوں نے کرٹن ریزر کے طور پر رات 10 بجے کے آس پاس 27 مئی کو 3 ٹویٹس کیے, لیکن اس کے بعد وہ چپ بیٹھی ہوئی ہیں. تو مریم نواز شریف صاحبہ نے میاں شہباز شریف صاحب کا اتنا بڑا سین ہو گیا, ٹی وی چینلز لائیو رہے, سب کچھ ہوا, وہاں کارکن پہنچے تھوڑے بہت, عمران نذیر صاحب جو ہیں وہ پہنچ گئے اور وہ پولیس والوں سے گتھم گتھا ہو گئے. آج ہائی کورٹ میں ایک سچویشن تھی, لیکن مریم نواز شریف صاحبہ ان کے معاملے پر چپ ہیں, حسن حسین ان کے معاملے پر چپ ہیں, میاں نواز شریف صاحب ان کے معاملے پر چپ ہیں. اور یہ مکمل خاموشی ہے کیونکہ میاں شہباز شریف صاحب کی جو پالیسیز ہیں ان سے جو ہے وہ بالکل خوش نہیں ہے. دوسرا, پارٹی اس وقت اندرونی طور پر بہت ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. پارٹی کے لوگ بڑے ناراض ہیں. پارٹی کے لوگ جو ہیں وہ جا کے بزدار صاحب سے مل لیے, کچھ اور لوگوں سے مل لیے, پاکستان تحریک انصاف کو حمایت کا یقین دلا دیا, وزیر اعظم سے کچھ لوگ مل لیے, لیکن ان کو شو کاز نوٹس دینے کے بعد پارٹی خاموش ہے. پارٹی آگے جاتی, پارٹی الیکشن کمیشن میں رجوع کرتی, ان ارکان کے خلاف کوئی کارروائی کرتی, لیکن پارٹی چپ ہو گئی ہے کیونکہ پارٹی میں بڑے جب سر جوڑ کر بیٹھے تو انہوں نے یہ ڈسکس کیا کہ اس وقت ہم اپنے لوگوں میں ویسے ہی پارٹی ناراض ہے. میاں شہباز شریف صاحب کے واپس آنے کے بعد سیاست سے, میاں نواز شریف کے باہر ہونے سے, باہر ان کی تصویریں آ رہی ہیں, وہ ریسٹورنٹ بھی جا رہے ہیں, چائے بھی پی رہے ہیں, وہ ٹھیک ہیں, وہ جتنے بیمار ہیں, یہ پارٹی کی بھی بعض ایم این ایز ایم پی اس کو اس طرح سے اندازہ نہیں تھا, تو وہ تو شکایت کر رہے ہیں کہ یہ ہوا ہے. پھر اس کے بعد وہ جو خواجہ صاحب نے کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں کہا تھا میں انڈر اوتھ ہوں, اور یہ تمام باتیں, تو یہ جو ہے پارٹی اس وقت جو ہے وہ خود پارٹی کے لوگ اپنے ناراض ہیں, اور اتنی ٹوٹ پھوٹ کا خدشہ ہے کہ یہ لوگ اپنی پارٹی کے ان لوگوں کے خلاف جو مخالفین سے ملاقاتیں کر کے آ گئے, جن کے ہٹ جانے کا اور نکل جانے کا ڈر تھا, ان کے خلاف بھی انہوں نے شو کاز نوٹس کے بعد کوئی کارروائی نہیں کی ہے. اور اب جو ہے وہ اس سلسلے میں تیاری یہ ہو رہی ہے کہ جولائی کے پہلے ہفتے میں یہ اعلان کیا جائے کہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ وطن واپسی کی تیاری کر رہے ہیں. اور اس سلسلے میں کچھ لوگوں کو اسلام آباد میں, لاہور میں, اہم ترین لوگوں کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ آپ مقتدر حلقوں سے رابطہ کریں اور اس سلسلے میں فضا جو ہے اس کو سازگار کریں, گراؤنڈ لیولنگ کریں, اور کوئی سگنل ملنے کا انتظار ہے, ایسا سگنل کہ جس کے نتیجے میں یہ نظر آئے کہ میاں نواز شریف واپس آئیں گے تو میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اپنے مقدمات کا, باقی چیزوں کا سامنا کریں گے, کچھ چیزوں کی یقین دہانی حاصل کریں گے, لیکن مریم نواز صاحبہ کے معاملے میں انہیں مکمل یقین دہانیاں چاہیے کہ ان کی جو سیاست ہے اور ان کے راستے میں جو ہے وہ روڑے نہیں اٹکائے جائیں گے, ان کو اجازت دی جائے گی مکمل سیاست کرنے کی. اس سلسلے میں رابطے کیے جائیں. اب اس سلسلے میں سب سے بڑی مخالفت جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے ہے, جن کا کہنا ہے مسلسل کہ وہ ویسے ہی بہت ناراض ہیں. کابینہ نے بھی اس سلسلے میں بات کی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اس سلسلے میں زیرو ٹالرنس ہوگی, اور اب اس بات کی تفتیش کا فیصلہ کر لیا گیا ہے
کہ جو میاں نواز شریف صاحب نے مینج کیا کہ وہ باہر چلے گئے، یہ کیسے مینج ہوا، یہاں کون کون انوالو تھا، تو ان تمام چیزوں کا فیصلہ کرنے جا رہی ہے حکومت۔ میاں نواز شریف صاحب کی ممکنہ وطن واپسی، متوقع وطن واپسی تیاری، اس کا اعلان جو ہے وہ جولائی کے پہلے ہفتے میں مسلم لیگ نون اپنے اندر بگڑتی صورتحال کو دیکھ کر کرنے جا رہی ہے۔ یہ ایک بڑی صورتحال ہے، یہ انڈر ڈسکشن ہے، ڈیولپ ہو رہی ہے، اس پر جو ہے وہ I'll keep you updated۔ اور کچھ لوگ ہیں جو ابھی اس پر میاں نواز شریف صاحب کو ویٹ اینڈ سی کی پالیسی اپنانے کو کہہ رہے ہیں، لیکن میاں صاحب جو ہیں وہ اس وقت میاں شہباز شریف صاحب سے بھلے ناراض نہ ہوں، لیکن ان کی پالیسیز پر بری طرح سے جو وہ اس وقت مضطرب بھی ہیں اور ناراض بھی ہیں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویلاگ میں۔